بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال ہے جناب؟ خریت این ٹائم جڑا نا اسا روانہ تھینے پے ہیں موٹر سائیکل دتے تے ایک سسٹم ہے خراب او تو کو دکھنے ہیں پیٹر ڈینیمو او قطر مسئلہ کرنی پئی ہے تے دوستاں گھنٹی کیتی ہے تے اسا موٹر سائیکل انشاءاللہ سٹارٹ کر چھوڑیے تے ہن اسا روانہ تھینے پے. خیر نال تسا دعا کرو سا کو اسا دعا کو کرے سو انشاءاللہ کیونکہ اللہ تعالیٰ سارا کام آسان کر دے تو ہوں خیر نال روانہ تھی چکے ہیں. سویرے کا ٹائم ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرے سو شیئر کرے سو مزید ویڈیو دیکھنے بیل آئکن کو لازمی دے سو کہ نویں تو نویں تو آپ کو ویڈیو ملے. اچھا دوسری گل یہ ہے کہ فیس بک پیج ہے کیا سارا وہ بھی شاہ جی سولر سسٹم کے نام ہوتے ہیں وہ بھی فالو ضرور کرے سو اور شیئر ضرور لازمی کرے سو کہ نویں تو نویں تو آپ کو انشاءاللہ ویڈیو مل سن رہا نویں نویں سسٹم مل سن. اج جڑا اساں ویندے پئے ہیں سسٹم بناون وہ بھی تو آپ کو دکھنے ہیں کہ ایمو اور موٹر انویٹر سولر یہ سارا سسٹم وچ ہے پیا وہ بھی تو آپ کو اساں دکھسو انشاءاللہ. میری ویڈیو ہینڈ تک ضرور دکھائے مزہ نہ آئے تو کٹ چھڑائے مزہ آئے تو کلک کر چھڑائے. اساں اپنے مقام تو پہنچ گئے ہیں ڈینیمو جتھا بناونی ہے سسٹم بندے دیکھ سامنے لگے پن تو کوئی نہیں ریوینڈ چیک کرانے ہیں کہ پہلے ریوینڈ کرایا سے وہ ریوینڈ ان سیٹ کرانے پہ ہیں. یہ ڈینیمو ہے پی دیکھ بڑا استاد لگا پہ پہلے بھی تو سی کو ڈٹھا ہوا ہے ان ریوینڈ تو چیک کرنے یہ سامنے دی ریوینڈ ہے پی یہ اسا جوڑ جی رن مکمل کر چھوڑے نے سامنے اور بلف والے تاروں کا بھی جوڑ لا چھوڑے سے می جا کلو تو کلیئر نظر آ سی ریوینڈ. اچھا بجڑا وہ کڈ ہاتھ نال لیا ہن چکرے سو سرما جو تو سے رولے تے سامنے بورڈ لگا کھڑے بلف والا بہترین پانی پن پن کا پانی ہے پانی سے تھوڑا ریس سے ڈھک کی تھے جو ہاں چالیس چالیس کھڑے تھے